बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेडक्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम। इस वीडियो में पाकिस्तान से और इमरान खान साहब से जुड़ी 5 अच्छी खबरों का तज़किरा करेंगे। सबसे पहली खबर यह है कि आज 22 फरवरी है और आपने नोट किया होगा कि सोशल मीडिया पर वजीफ़ा खोर सहाफ़ी जो हमेशा हुकूमतों से पैसे लेकर पलते रहे हैं, वो दरबारों में बैठे रहे हैं, वो सहाफ़ी आज की डेट को बड़ा ख़तरा करार दे रहे थे इमरान खान साहब के लिए। लेकिन आज की 22 फरवरी भी अब तकरीबन गुजर चुकी है, लेकिन शहर इक़्तिदार में सब कुछ नॉर्मल है। जो दोस्ती रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान कायम थी, यानी जो आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के दरमियान दोस्ती और अंडरस्टैंडिंग थी, वो अभी भी मौजूद है। लेकिन ये जो 22 फरवरी वाला शोशा छोड़ा गया था, जो मेनली सबसे पहले सना बूचा ने छोड़ा और उसके बाद फिर तमाम वजीफा खोरों ने इसके ऊपर तरह तरह की ट्वीट्स किए, तबसरे किए और वजीर आज़म और उनकी पार्टी को डराने की कोशिश की कि शायद 22 फरवरी को उनके खिलाफ कोई बहुत बड़ी चीज़ सामने आ रही है। ये अच्छी खबर है कि पाकिस्तान के दुश्मन, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के दुश्मन एक एक करके एक्सपोज हो रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर बेनकाब भी हो रही हैं और बदनाम भी हो रहे हैं और जलील और रुस्वा भी हो रहे हैं। ये 22 फरवरी की डेट आज गुजर चुकी है और ये उसी तरह आपने देखा होगा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जब से हलफ लिया है तो रोज़ाना कोई हर 6 महीने बाद इस तरह की चीज़ सामने आ जाती है कि जी फलां डेट को खान साहब जा रहे हैं, फलां डेट को जा रहे हैं। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आज भी 3.5 साल बाद गुजारने के वज़ारत उज़्मा पर मौजूद हैं। एक और चीज़ जो है वो नवाज शरीफ ने माजी में गलती की थी। आपको याद होगा 1999 में जब माशाअल्लाह लगा था तो उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ श्रीलंका के दौरे पर थे और जैसे ही उन्होंने श्रीलंका से पाकिस्तान आने के लिए उनकी परवाज़ ने उड़ान भरी, तो उसी वक्त पाकिस्तान में एक और बंदे को जो नवाज शरीफ का अपना बंदा था उनको लाने की कोशिश की गई बतौर आर्मी चीफ, और नवाज शरीफ की ये संगीन तरीन गलती ने बहुत बड़ा खुमियाजा भुगता। नवाज शरीफ खुद तो डील करके लंदन तो बाद में गए, उससे पहले वो जिद्दा चले गए, लेकिन पाकिस्तान ने इसका खमियाजा भुगता और पाकिस्तान में मार्शल्लाह कायम रहा। पाकिस्तान में एक डिक्टेटर की हुकूमत रही। नवाज शरीफ उससे पहले अपनी हुकूमतों में भी यही गलती करते रहे हैं और अब 2022 में भी नवाज शरीफ एक बार फिर वही गलती करने जा रहे हैं और वो गलती है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब 24 को मॉस्को में मौजूद होंगे। वो व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात कर रहे होंगे, रूसी सदर से, और उस वक्त नवाज शरीफ की जो पार्टी है नून लीग, जो PDM की बड़ी जमात है, वो ये प्लान कर रही है कि वज़ीर आज़म की गैर मौजूदगी में तहरीक अदम एतमाद लाई जाए वज़ीर आज़म के खिलाफ। ये वो संगीन गलती है और नाज़रीन, ऐसी ही गलतियां नवाज शरीफ को हमेशा उन इदारों से दूर कर देती हैं जो शायद कभी न कभी उनको लाना चाहते हों, या कहीं से उनको ढील मिलने की अगर कहीं पर किसी जगह पर बातें भी होती हैं तो नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरीम नवाज की इन्हीं बातों की वजह से और इन्हीं ख़तरनाक ख्यालात की वजह से वो इदारे भी और वो लोग भी पीछे हट जाते हैं। तो ये जो एक ख़तरनाक चाल ये लोग चलने जा रहे हैं, जो कि नाकाम है, और मैं आगे जाके बताता हूँ कैसे नाकाम है। वो आज मैं आपको लिख कर देने के लिए तैयार हूँ कि अदम एतमाद या नहीं आएगी तो नाकाम हो जाएगी। उसकी वजूहात है, मैं बताता हूँ। लेकिन ये जो 24 फरवरी का दिन चुना गया है जब वज़ीर आज़म मॉस्को में होंगे, ये इमरान खान के लिए नुकसानदेह नहीं है बल्कि इमरान खान के लिए फ़ायदेमंद है। जो लोग पाकिस्तान के साथ मुखलिस हैं उनको पता है कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, ये इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं है। और इमरान खान जब मुल्क से बाहर हैं तो उस वक्त पाकिस्तान की जमहूरियत पर शमख़ून मारने की ये जो चाल है, इसको हमेशा नाकाम बनाया जाएगा। तीसरी चीज़ जो है वो शेख रशीद ने एक अच्छी चीज़ शेयर की है इमरान खान के बतौर एक अच्छे दोस्त, मुखलिस दोस्त। उन्होंने कहा है कि जहांगीर तरीन से बातचीत इमरान खान को कर लेनी चाहिए और जहांगीर तरीन को भी इमरान खान से बातचीत कर लेनी चाहिए। शेख रशीद ने यह कहा कि जो इख्तलाफ होते हैं दोस्तों के दरमियान, लेकिन उसे दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए, और दोस्तों के दरमियान जो इख्तलाफ होते हैं वो
گفتگو سے حل ہو جاتے ہیں، لہٰذا وزیر اعظم عمران خان اور جہانگیر ترین کو گفتگو کرنی چاہیے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ گیم آن ہے، لیکن گیم آن وزیر اعظم صاحب کی طرف سے ہے، جو کہ انہوں نے کل ایک بڑے کنونشن میں بھی کہا کہ اپوزیشن کو کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اب شیخ رشید نے بھی ایک اچھی خبر یہ بتائی ہے کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد اگر آ گئی تو یہ ناکام ہو جائے گی، اور شیخ رشید نے کہا ہے کہ پھر اپوزیشن والے یہ مت رونا روئیں کہ جناب کہیں سے کالز آ گئی تھیں، کسی کو کرونا ہو گیا تھا وہ نہیں پہنچ سکا ان کا اپنا ممبر، اور کہیں سے کوئی کال شالز آئی تھیں، تو اس طرح کا ڈرامہ نہ کیا جائے مزید دوبارہ، یہ شیخ رشید کا کہنا تھا۔ یعنی آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے بیانات یہی بتا رہے ہیں کہ ساری چیزیں نارمل ہیں، کسی جگہ پر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، جیسے ہی شیخ رشید نے آج ہی یہ بیان دیا ہے 22 فروری کو، اور آج ہی جہانگیر ترین کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ وہ 3 روز سے ہسپتال میں داخل تھے، ان کو کوئی مسئلہ تھا، اور اب 3 روز بعد ان کو گھر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب ناظرین، اگر جہانگیر ترین غیر فعال ہوں گے اپنی بیماری کی وجہ سے تو یہ بیڈ نیوز ہے اپوزیشن کے لیے، کیونکہ اپوزیشن نے اس وقت اپنا مربی اور اپنا رہنما جہانگیر ترین کے اوپر بنایا ہوا تھا، اور وہ اس کو سمجھ رہے تھے کہ جہانگیر ترین ہمیں ریسکیو کریں گے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں۔ لیکن جو شیخ رشید نے نقطہ بتایا اور جس طرف اشارہ کیا کہ وزیر اعظم اور جہانگیر ترین کو گفتگو کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو عدم اعتماد آ رہی ہے، تحریک عدم اعتماد، وہ ناکام ہوگی۔ اور پھر اسی دن جہانگیر ترین کی یہ خبر آنا کہ جہانگیر ترین بیڈ ریسٹ میں ہیں، وہ گھر میں موجود ہیں اور وہ غیر فعال ہیں۔ اگر جہانگیر ترین غیر فعال ہیں تو ان کا جو گروپ ہے، جو ایم این ایز اور ایم پی ایز کا، ظاہر ہے وہ بھی غیر فعال ہوگا، اور غیر فعال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جہانگیر ترین یا تو کھل کر عمران خان کی مخالفت کریں گے، اگر نہیں کی تو اس کا مطلب ہے وہ عمران خان کا ساتھ دے رہی ہیں۔ اور آج کے دن جب ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں تو جہانگیر ترین نے کسی جگہ عمران خان کے خلاف کھل کر کوئی وار نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے جو تجزیہ، تبصرہ اور انفارمیشن ہے وہ تینوں کی بنیاد پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جہانگیر ترین عمران خان کے خلاف کوئی بھی بڑی گیم کھیلنے کے یا چلنے کے موڈ میں فی الحال نظر نہیں آ رہے۔ اور سب سے آخری جو بات ہے جس کی وجہ سے میں نے آپ کو کہا کہ تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی یا آئی تو ناکام ہوگی، اس کی وجہ وہ بدنیتی اور وہ لوٹ کھسوٹ اور وہ جو یعنی دوسروں کو دھوکہ دینے والی بات ہے۔ ایک پی ڈی ایم کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں لیکن ہر پارٹی چاہتی ہے کہ میرے سٹیکس تو موجود رہیں، دوسرے کے ختم ہو جائے۔ وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے عمران خان کو گھر بھیجنا ہے اور الیکشن کی طرف جانا ہے تو پھر یہ پولیٹیکل پارٹیز اور ان اپوزیشن پارٹیز کو استعفے دے دینے چاہیے۔ جیسے ہی پیپلز پارٹی سندھ اسمبلی سے استعفے دے گی، سندھ اسمبلی ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح پنجاب اسمبلی کے اندر بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے، نون لیگ کی اور ان سب کی ملا کے پی ڈی ایم کی اگر دیکھا جائے، کے پی کے بلوچستان، ہر جگہ پر ایسے ہی ہے، قومی اسمبلی میں بھی یہی ہے، پھر سینٹ سے بھی مستعفی ہو جائیں یہ لوگ تو الیکشن ہو سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہ وہ جوا وہ والا کھیلنا چاہتے ہیں جو ان کے اپنے حق میں ہو، جہاں ان کو خود کی ہار نظر آتی ہو، یہ وہ جوا نہیں کھیلنا چاہتے۔ یہ اگر اتنے ہی بہادر ہیں اور اتنے ہی کانفیڈنٹ ہیں کہ ان کے استعفوں کے بعد وزیر اعظم عمران خان کی حکومت چلی جائے گی تو یہ استعفے دیتے۔ یہ جو روز کا ڈرامے بازی ہے، کبھی اس سے ملاقات، کبھی اس سے ملاقات، کبھی اس سے ملاقات، یہ بیسیکلی اپنی کارکردگی اور اپنی حکومت کی سی وی تو پیش کر رہے ہیں، لیکن کسی جگہ عمران خان کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ یہ ریزائن کر دیں تو سادہ عمران خان اسی وقت مشکل میں آ جائیں گے، لیکن یہ لوگ، ان کو پتہ ہے کہ عمران خان اس مشکل سے بھی نکل جائیں گے اور پھر اصل مشکل میں یہ لوگ ہوں گے۔ لہٰذا تحریک عدم اعتماد کی ایک تلوار، لولی لنگڑی تلوار، وہ انہوں نے ساتھ رکھی ہوئی ہے اور اس سے عمران خان کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن عمران خان بجائے ڈرنے کے ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور اپوزیشن اس وقت گھبرائی ہوئی نظر بھی آ رہی ہے۔ ناظرین، یہ 5 خبریں تھیں پاکستان سے جڑی، وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جڑی، اور ان 5 کا جو نچوڑ ہے، ون لائنر اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ یہ ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان جو تعلقات تھے وہ پہلی کی طرح اپنی اصل جگہ پر موجود ہیں، اور اس کے اندر گرم جوشی بھی ہے، دوستی بھی ہے، انڈرسٹینڈنگ بھی ہے،
اور تعاون بھی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن بھی چل رہا ہے۔ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا جو ایک پیج ہے وہ سلامت ہے، اور امید ہے وہ آگے بھی سلامت رہے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔